बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। फेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहा हूँ, मेरा नाम है अब्दुर्रहमान। नाज़रीन, पीटीआई की मखसूस नशिस्तें क्या पीटीआई को मिल जाएंगी जी? सुप्रीम कोर्ट का लार्जर बेंच का फैसला है, आ चुका है और इलेक्शन कमीशन उस फैसले के ऊपर अमल दरामद नहीं कर रहा है। इलेक्शन कमीशन को बारहा वजाहत की गई सुप्रीम कोर्ट के फैसले की, और जो लास्ट वजाहत की गई जिस दिन ये आईनी तरमीम की जा रही थी, उस दिन ये लग रहा था कि इलेक्शन कमीशन जो है वो नशिस्तें इन्हीं बाकी 3 जमातों को दे देगा, यानी कि हुकूमती जमातों को दे देगा। लेकिन फिर वजाहत आ गई सुप्रीम कोर्ट की, जिसके ऊपर काजी फाइज ईसा साहब जो हैं वो रजिस्ट्रार के ऊपर भी चढ़ दौड़े, और उन्होंने पूरा जाते जाते जो है जो वो अपना किरदार निभा सकते थे वो निभा के गए, इस पूरे निज़ाम को जो है वो सहूलियात देने का। और उसका नतीजा अब वो देख ही रहे हैं कि वो जहाँ जा रहे हैं उनके साथ जो कुछ हो रहा है वो आप सब लोगों के सामने, आप लोगों ने वीडियोस भी देखी होंगी। मैंने इस नशिस्तों के हवाले से लास्ट व्लॉग में भी जिक्र करना था, लेकिन वो बहुत ज़्यादा लंबी हो रही थी वीडियो, तो इसमें इसकी तफसीलात आपके सामने रखेंगे। इसके साथ साथ जी पीआई की निजकारी फाइनली जी आज जो है वो बिड हुई है, उसकी बोली लगाई गई है। और बोली में जो आज हुआ है जी बड़ा इंटरेस्टिंग है। ये भी स्कैंडल जब खुलेगा, और ये स्कैंडल ही है जी, जब ये खुलेगा इसकी तफसीलात आएंगी आने वाले दिनों में। अगर ये निजकारी कंप्लीट हो जाती है और ये जो बोली जिन्होंने लगाई है उन्हीं को पीआईए सौंप दी जाती है, तो ये भी एक पाकिस्तान की तारीख का बहुत बड़ा स्कैंडल होगा जो कि आने वाले दिनों में खुलेगा। इसकी भी कुछ तफसीलात आज की आपके सामने रखेंगे। और फिर लास्ट में जी आज पीटीआई की जो सीनियर क़यादत है, जिसमें अपोजिशन लीडर असद कैसर और जरताज गुल, आमिर डोगर साहब, उनको आज इमरान खान साहब से मिलने नहीं दिया गया। दूसरी तरफ पीटीआई के एक सीनियर लीडर हैं जी, उन्होंने कहा है कि इस्टेब्लिशमेंट से बातचीत हो सकती है असूलों की बुनियाद के ऊपर। ये सारा मामला क्या है ये भी आपके सामने रखेंगे। इससे पहले अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो रेड बटन को प्रेस कर लें और बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लें, ताकि लेटेस्ट अपडेट्स आप लोगों को मिलती रहें। ये जो हमारा ताल्लुक है ऐसे ही जुड़ा रहे। सबसे पहले जी पीआईए की निजकारी के ऊपर आ जाते हैं कि पीआईए की निजकारी, आप सब लोगों को पता है कि पीआईए जो है एक बहुत बड़े खसारे का शिकार है। और ये पाकिस्तान का वो अदारा है जो, वैसे तो पाकिस्तान के सारे अदारे जी पाकिस्तान के लिए सफ़ेद हाथी बन गए हैं, क्योंकि मुलाजमीन की तादाद जो है वो हर अदारे में अगर 100 मुलाजिम चाहिए तो उसमें 10,000 मुलाजिम जो हैं भर्ती हुए हैं, और वो सारे सियासी बुनियादों के ऊपर भर्ती हुए हैं। तो इस तरह तो फिर अदारे डूबेंगे जी। और फिर जब जो मैनेजिंग डायरेक्टर की पोस्टें, जो बड़ी बड़ी अदारों की पोस्टें हैं, फिर वो अपने जो हमारे मुल्क के करता धरता लोग हैं, जो फैसला साज हैं, जो कि इस मुल्क के असल मालिक हैं, समझते हैं ख़ुद को, तो वो जब अपने रिश्तेदारों को बड़ी की पोस्टों के ऊपर तैनातियाँ देंगे और फिर वो बाहर बैठ कर जो है याशियाँ करेंगे, जैसे कि पीआईए के एक मैनेजिंग डायरेक्टर के लेवल के बंदे जो हैं वो जनरल बाजवा साहब के कोई रिश्तेदार थे, और वो बाहर बैठकर जो है कितना अरसा जो है वो कई हज़ारों डॉलर में तनख्वाहें लेते रहे और अयाशियाँ जो हैं वो बाहर कर रहे हैं, कभी वो पाकिस्तान आए ही नहीं। तो इस तरह की जब अयाशियाँ होंगी जी, रल्ले तल्ले होंगे, तो फिर तो अदारों ने डूबना ही है। अब ये पीआईए की निजकारी की जा रही है, जिसके हवाले से आईएमएफ ने हमें सितंबर तक का जो है वो डेडलाइन दी थी, तो अक्टूबर का महीना ख़त्म हो गया और आज बोली लगाई गई है। अब इस बोली का आगाज़ जो है जो किया जाना था, 85 अरब रुपए से इस बोली का आगाज़ किया जाना था, लेकिन बोली शुरू जहाँ से हुई वो 10 अरब रुपए से बोली शुरू हुई। और बोली लगाने वाली कंपनी, अच्छा बोली तो वो होती है ना कि जिसमें कोई 10, 15, 20 लोग बैठे हुए मुख्तलिफ कंपनीज़ के नुमाइंदे हों और वो बोली लगाएं और बिड स्टार्ट हो। चलें 10 अरब से स्टार्ट हुई है, वो पहुँच ही जाएगी आगे तक, कुछ चलें 50% तक ही जाएगी, लेकिन जाएगी तो सही। एक ही कंपनी है जी, उसी ने बोली लगाई है, और वो कंपनी कौन है? ब्लू वर्ल्ड सिटी जी, प्रॉपर्टी के ये डीलर हैं, प्रॉपर्टी हाउसिंग सोसाइटीज़ के मालिक हैं, और इसके साथ साथ सुनो मीडिया चैनल के भी मालिकान हैं जी। ये एक ही पार्टी है जो कि आज इस बोली में शरीक थी। और ये निजकारी के जो सारा डील कर रहे हैं वो जी आपके बड़े मशहूर ज़माना हस्ती और सियासतदान जो कि पीटीआई में भी रहे हैं, और इनका नाम आप सब लोग जानते ही होंगे, अलीम खान साहब। ये इमरान खान साहब की जमात के बड़े सरकर्दा रहनुमाओं में थे, और इन्होंने जनरल बाजवा साहब, इमरान खान साहब के दौर में बड़ा ज़ोर लगाया। जनरल बाजवा साहब जो हैं वो इनकी हमायत भी करते रहे कि जी इसको अलीम खान को जो है वज़ीर आला पंजाब लगाया जाए, लेकिन इमरान खान साहब बैठे रहे और उन्होंने उस्मान बुज़दार साहब को नहीं हटाया। उस्मान बुज़दार भी वैसे कोई इतने ख़ास अच्छे वज़ीर आला नहीं थे, ख़ास भी मैंने ज़्यादा ही कह दिया। वो भी एक जो कुछ वो करके गए हैं, और जो उन्होंने पीटीआई के साथ किया, वैसे तो खैर ठीक ही हुआ है पीटीआई के साथ और इमरान खान साहब के साथ, क्योंकि इमरान खान साहब ने भी अपने दौरे हुकूमत में आंखें बंद की हुई थी, और वो उस्मान बुज़दार साहब को जो है वसीम अकरम प्लस कहते होते थे। तो जो कुछ बुज़दार साहब करके गए हैं वो आप सब लोग जानते हैं। और फिर उन्होंने पार्टी को कैसे किक कराई और इमरान खान साहब को कैसे किक कराई, जब उन्हें फारिग किया गया और सब कुछ हुआ पीटीआई के साथ, तो वो कहाँ गायब रहे
کہاں وہ چلے گئے، وہ اب کیا اس کے اوپر بات کرنی۔ بہرحال علیم خان صاحب کے اوپر آتے ہیں جی۔ یہ جو ہیں ان کا پراپرٹی کا بزنس ہے، اور ان کے پاس ہے کہ یہ چینل کو سما نیوز کے بھی یہ مالک ہیں، سما نیوز چینل جو وہ بھی نہیں کہی ہے۔ تو اس ساری یہ جو ہو رہی ہے جی پی آئی کی نجکاری، سارے معاملے کو علیم خان صاحب دے رہے ہیں، حکومت کا یہ حصہ بھی ہے۔ تو ہاؤسنگ سوسائٹی کی یہ بھی مالک ہیں، ان کے اوپر بھی بے شمار کیسز ہیں۔ عمران خان صاحب کے دور میں ان کو جو سائیڈ لائن کیا گیا تھا پی ٹی آئی سے، تو وہ ان کے اوپر جو مقدمات تھے پراپرٹی کے حوالے سے، اسی وجہ سے ان کو جو ہے وہ سائٹ کے اوپر کیا گیا تھا۔ تو اب یہ کتنی کے صاف شفاف جو ہے وہ اس نجکاری کے عمل کو لے کے چل رہے ہوں گے، اس کی تفصیلات جو ہیں وہ شاہد اسلم صاحب نے دی ہیں، بڑے سینئر صحافی ہیں جی۔ جنرل باجوہ صاحب کے اثاثوں کے حوالے سے انہوں نے جو ہے وہ ڈیٹا دیا تھا، اور اس کے بعد ان کو اٹھا لیا گیا تھا، ان کو جو ہے تشدد بھی کیا گیا، اور ان کو جو ہے بڑا برا جو ہے ان کے ساتھ سلوک کیا گیا تھا، لیکن خیر یہ ڈٹے رہے، اور انہوں نے جو ہے وہ پیچھے نہیں ہٹے۔ تو ان کا قصور یہ تھا کہ انہوں نے باجوہ صاحب کے جو ہیں وہ اثاثوں کی جو فہرست ہے ایف بی آر سے، کوئی ان کا سورس ہوگا، اس سے جو ہے انہوں نے لے کر وہ ساری ڈیٹیلز لیک کر دیں گے۔ باجوہ صاحب کے اور باجوہ صاحب کی جو فیملی ہے، ان کے اثاثوں میں پچھلے جب سے آرمی چیف بنے ہیں کتنا گنا جو ہے 200-400 گنا جو ہے اضافہ کیسے ہوا، اور وہ پیسہ جو ہے کہاں گیا۔ تو انہوں نے ڈیٹیل دیا جی کہ آئی ایس اے کے سینئر ریٹائرڈ جنرلز عارف وڑائچ، سجاد رسول کے زیر نگرانی بلو ورلڈ سٹی ہاؤسنگ سوسائٹی کے ملکیتی چینل سنو ٹی وی بھی انہی کا یعنی کہ چینل ہے، اور یہ پی آئی اے کو خریدنے کے لیے آج بولی دینے والے اکلوتے انویسٹر تھے۔ اس پوری جو آج بولی ہوئی ہے اس میں یہ اکیلے بیٹھے ہوئے تھے، اور انہوں نے 10 ارب روپے سے یہ بولی سٹارٹ کی ہے، اور 200 سے زائد پرچے جی بلو ورلڈ سٹی کے اوپر ہی ہیں، جو کہ لوگوں نے کٹوائے ہوئے ہیں کہ ان کو پلاٹ دے دیے ہوئے ہیں، اور ان کا قبضہ کہاں ہے، زمین ہے نہیں، نہ پلاٹ کٹے ہیں، اور ان سے پیسہ لے کر جو ہے یہ کھا پی کے ہضم کر گئے ہیں۔ اور علیم خان صاحب جی اس ساری نجکاری کے عمل کو دیکھ رہے ہیں، اور ان پارٹنرز میں جی ایک نون لیگ کے ایم پی اے بھی ہیں جو کہ ساری پروسیس کا حصہ ہیں۔ تو یہ اس طرح جی پی آئی اے کو فروخت کیا جا رہا ہے، جس کا ٹوٹل جو قرضہ ہے وہ تقریباً 825 ارب روپے ہے، اور یہ اب اس کو خریدیں گے جی 60% شیئر جو ہیں پی آئی اے کے بیچے جائیں گے۔ تو دیکھتے ہیں برحال یہ کیا کہاں تک جاتی ہے یہ بولی، اور کیا فائنل ہوتا ہے، تو اس کی تفصیلات بھی آپ کے سامنے رکھیں گے۔ اب آ جاتے ہیں کہ جی مخصوص نشستوں کے حوالے سے آپ کو پتہ ہے کہ فیصلہ آ چکا ہے سپریم کورٹ کا، اور جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے اس حوالے سے بڑا کلیئر کیا کہ جی سپریم کورٹ اپنے فیصلوں کے اوپر عمل درآمد کروائے گی۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ آئین کے اوپر دیے ہوئے جو فیصلے ہیں ان کے اوپر عمل درآمد نہ ہو۔ اب سینئر وکیل ہیں فیصل صدیقی صاحب، جنہوں نے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے حوالے سے بڑی ایک دھویں دھار تقریر بھی کی تھی، اور بڑے انہوں نے جو ہے ان کی کلاس بھی لگائی تھی۔ تو انہوں نے جو ہے آج ایک شو میں بیٹھ کر کہا ہے کہ جی مخصوص نشستوں پر ریویو آئینی بینچ سن ہی نہیں سکتا، یہ ریویو وہی بینچ سنے گا جس نے یہ فیصلہ دیا تھا، اور یہ کنٹیمپٹ آف کورٹ کا کیس ہے۔ 26ویں آئینی ترمیم کے بعد وہی ججز اس ریویو کو سنیں گے جنہوں نے یہ فیصلہ دیا تھا۔ یہ 26ویں آئینی ترمیم ہو بھی گئی ہے تو بھی یہ آئینی بینچ کا اس میں نہیں جائے گا، یہ فیصلہ ہو چکا ہے، اور یہ دوبارہ ریویو اگر جائے گا بھی تو یہ جو ہے وہی ججز سنیں گے، اور یہ اب کنٹیمپٹ آف کورٹ کے کیس میں چلے گیا ہے۔ یہ ریویو اس کے اوپر تو کیا ہوگا، اس کے اوپر اس فیصلے کے اوپر عمل درآمد کروائے گی سپریم کورٹ، اور میں یہ آپ کو خبر دے کے جا رہا ہوں کہ یہ نہیں ہو سکتا کہ الیکشن کمیشن جو کر رہا ہے، اور جو الیکشن کمیشن کے سہولت کار ہیں جو اس سے کروانا چاہتے ہیں، ایسا کچھ نہیں ہوگا۔ سپریم کورٹ اپنے اس فیصلے کے اوپر عمل درآمد کروائے گی، اور یہ کوئی بہت لمبی بات نہیں ہے، یہ آنے والے کچھ دنوں کے اندر آپ دیکھیں گے کہ سپریم کورٹ اس فیصلے کے اوپر عمل درآمد کروائے گی۔ تو اب الیکشن کمشنر صاحب اور پورا جو خاص طور پہ چیف جو ہیں الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ، وہ اپنی خیر منائیں کہ انہوں نے کیسے اس سارے پروسیس سے نمٹنا ہے۔ اب آ جاتے ہیں جی آج جو ہے پی ٹی آئی کی جو سیاسی لیڈرشپ ہے، جن میں عمر ایوب صاحب جو کہ اپوزیشن لیڈر ہیں، اسد کیسر صاحب بھی تھے، اس طرح پھر جو ہے ساتھ زرتاج گل بھی تھیں، اور عامر ڈوگر صاحب بھی تھے۔ 6 کے قریب لوگ تھے جی جن کی آج عمران خان صاحب سے ملاقات تھی، اور پہلے ان کو بٹھائے رکھا، اور پھر انہیں کہا گیا کہ جی آپ ہمیں ریٹن لکھ کر دیں کہ آپ عمران خان صاحب سے کوئی سیاسی بات نہیں کریں گے۔ تو اس کے اوپر پھر عمر ایوب صاحب بھی جی کافی بھڑکے ہیں، اور انہوں نے کہا کہ یہ واضح طور پر توہین عدالت کی جا رہی ہے، 2 مہینے بعد آج ہماری سیاسی ملاقات تھی، لیکن یہ لوگ ڈرے ہوئے ہیں کہ کہیں عمران خان پر ہونے والے بدترین مظالم ہم دیکھ نہ لیں۔ اسد کیسر صاحب نے کہا کہ میں اعلان کرتا ہوں ہم بہت بڑی سیاسی بیٹھک کرنے جا رہے ہیں، جس میں تمام صوبوں کی دیگر سیاسی جماعتیں شامل ہوں گی، اور ہم ان کو ساتھ ملا کر ایک تحریک کا اعلان کریں گے۔ اسی طرح جو زرتاج گل صاحبہ انہوں نے کہا کہ میں جو ہیومن رائٹس کی وہ ہیں این جی اوز ہیں، ان سب کو کہوں گی کہ گروپ بنا کر جو ہے وہ جیل میں جائیں
اور دیکھیں کہ عمران خان صاحب کے ساتھ جو ہے وہ کس طرح کا سلوک کیا جا رہا ہے۔ اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم بالکل بھی پیچھے نہیں ہٹیں گے، یہ ایک توہین عدالت کی گئی ہے اور ہم اس کی درخواست جو ہے وہ لے کر جائیں گے۔ تو آج ان کی ملاقات جو ہے وہ نہیں کروائے گی۔ سلمان اکرم راجہ صاحب نے آج دوسری طرف یہ کہہ دیا کہ اس اصولوں کے اوپر اسٹیبلشمنٹ سے گفتگو ہو سکتی ہے، اگر اسٹیبلشمنٹ یہ چاہے گی یا کوئی یہ چاہے گا کہ جی ہم جھکیں گے اور تمام باتیں جو ہیں آگے سے انہی لوگوں کی تسلیم کریں گے، تو ایسا نہیں ہوگا۔ اصولوں کے اوپر جو ہے بات ہوگی، آئین اور قانون کے تحت بات ہوگی، اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہے۔ اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ جی علی امین گنڈا پور جو ہیں وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ رابطے میں ہیں۔ تو یہ جی ابھی کی کچھ تازہ ترین صورتحال ہے، دیکھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں کیا اپڈیٹس آتی ہیں۔ بہرحال اب نظام جو ہے عمران خان کو زیادہ دیر تک اندر نہیں رکھ سکے گا۔ نومبر کا جو مہینہ ہے جی بڑا اہم ہے، ٹرمپ کے الیکشن جو ہیں وہ بہت اثر ڈالیں گے پاکستان کی ساری سیاسی صورتحال کے اوپر۔ دیکھتے ہیں کیا بنتا ہے، ابھی تک کے لیے اتنا، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔